العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالت الأنصار للنبي صلى الله عليه وسلم اقسم بيننا وبين إخواننا النخيلة. قال لا تكفوننا. قال لا تكفوننا المؤونة ونشرككم في الثمرة. قالوا سمعنا وأطعنا. رواه البخاري. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہے, شرکت کا بیان چل رہا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, جن کا نام عبد الرحمن بن صخر ہے, ان سے منقول ہے, کہتے ہیں قالت الانصار للنبی صلی اللہ علیہ وسلم. قال الرجال قالت الرجال, اس کی مثال آ گئی یہاں. الانصار جمع مکسر ہے. قال الانصار قالت الانصار, انصار نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول, مکے سے آپ آئے ہیں اور آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ آئے ہیں, تو آپ نے ان مہاجرین کو جو آپ کے ساتھ آئے ہیں ہمارے ساتھ بھائی بنا دیا ہے, ہم لوگ بھائی بھائی ہیں, مواخاتی بھائی, تو ہم نے سب کچھ تقسیم کر لیا ہے آدھا آدھا آپس میں. آپ ایسا کریں اقسم بیننا وبین اخواننا النخیلا, ہمارے درمیان میں تقسیم کر دیجیے اور ہمارے مہاجر بھائیوں کے درمیان یہ کھجور کے درخت بھی. یہ ہے 100 درخت, 50 ان کو دے دیجیے, 50 ہم کو. حضور نے کہا ٹھیک نہیں ہے یہ سب, اس لیے کہ تم لوگ کاشتکار ہو, وہ کاشتکاری جانتے نہیں, تو 50 ان کو دے دیں گے اس میں پھل ہی نہیں آئے گا, تمہارے میں آئے گا صرف. تم خود ہی جو ہے کاشتکاری کرو, جو پھل آئے گا اس میں آدھا آدھا کر لینا. قال اللہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, نہیں تقسیم کریں گے. لا اقسم, میں نہیں تقسیم کروں گا. کیوں؟ اس لیے کہ مہاجر بھائی نہیں کر پائیں گے سب. تکفوننا المؤونۃ, آپ لوگ ہماری طرف سے محنت و مشقت کر لیجئے. تکفوننا المؤونۃ, ہماری طرف سے محنت و مشقت کے لیے کافی ہو جائیں گے. ان شریککم فی الثمرات, پھل میں ہم آپ کے ساتھ شریک رہیں گے. تو بات قرینے کی تھی, مواخات ہی ہے, غمخاری ہی ہے, ویسے فری دے رہے ہیں آدھا باغ. تو پھل زور نے کہا کہ تم اور تھوڑا سا مشقت جھیلو اور اس کے بعد جو پھل آئے گا وہ آدھا آدھا دے دینا یا جتنا دینا ہوگا دے دینا. قالوا سمعنا, انہوں نے کہا ہم نے مان لیا. وأطعنا, اور اظہار اطاعت کر دیا. رواہ البخاری, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا ہے. شرکت کے بیان میں ہے, اس لیے یہ مواخاتی ہمدردی شرکت کے بیان میں اس کے حوالے سے حدیث آئی ہے. وعن عروۃ ابن ابی جعد البارقی, حضرت عروۃ ابن الجعد بارقی رضی اللہ عنہ سے منقول ہے, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعطاہ دینارا, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ بیٹھے تھے, انہوں نے کہا کہ عروہ ادھر آؤ, آئے. اعطاہ دینارا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک سونے کی اشرفی دی, اشرفی سونے کا سکہ دیا, اور کہا کہ 1 روپیہ لو اور ناکے پہ چلے جاؤ, وہاں سے ایک بکری خرید کے لاؤ, سونے کا سکہ ہے, بکری مل جائے گی. تو یہ چلے گئے. اعطاہ دینار دینارن لیشتری لہو شاتن, تاکہ وہ آپ کے لیے
एक बकरी खरीद कर लाए। फस्तरा लहू शातैनी, तो हजरत उरवा ने अपनी जहानत इस्तेमाल की, हुजूर को एक बकरी चाहिए, इन्होंने एक दीनार में भाव ताव करके दो बकरी ले ली। फस्तरा लहू शातैनी, दो बकरी ले ली, दो बकरी ले ली, उसके बाद एक बकरी जो है बेच दिया एक दीनार में, और उसके बाद एक बकरी भी हो गई और दीनार भी आ गया। फबा इहदाहुमा बिदीनारिन, तो उनमें से एक बकरी को एक दीनार में, एक अशरफी में फरोख्त कर दी। वह अताहु बिशातिन व दीनारिन, और आए आपकी खिदमत में एक बकरी भी लेकर और एक दीनार भी। कमाल कर दिया इन्होंने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया कि अल्लाह के रसूल, ये आप बकरी मांगे थे ना, ये बकरी ले लो और ये दीनार भी आप लो। तो वो ताज्जुब में उनकी जहानत पे आपने दाद दी और दुआ दी। फदअ लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल ने उनके लिए दुआ दी। फी बैइही, उनकी खरीद फरोख्त में, बिल बरकती, बरकत की, बरकत की तारीफ, अज़ियादत फिल नफ़, कि अल्लाह ये भी खरीद फरोख्त करने थे, इनको नफ़ा खूब हो। फ़काला लव इश्तरा तुराबन लरबह फीही, तो ऐसा हो गया था कि अगर वो मिट्टी भी खरीद लेते तो उसमें भी नफ़ा कमा लेते। लव इश्तरा तुराबन, अगर वो मिट्टी भी खरीद लेते तो उसमें भी उनको नफ़ा मिलता, लरबह फीही। रवाहु बुखारी, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको नकल किया है। इस हदीस में तिजारत की बरकत भी मालूम हो गई और अल्लाह के रसूल ने उनको खुद जा करके भी खरीद सकते थे, लेकिन आपने उनको पैसा दिया तो जाओ मेरी तरफ से खरीद लो। तो बाबुल शिरका वल वकाला है ये, तो इस हदीस से बाबुल वकाला बाब से जोड़ पैदा हो गया। अल फसल सानी अन अबी हुरैरा रफअहु قال حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، وہ اس حدیث کو حضور تک پہنچاتے ہیں، بیان کرتے ہیں، قال کہتے ہیں ان اللہ عز وجل يقول، حضور نے فرمایا، قال حضور نے فرمایا ان اللہ عز وجل يقول، اللہ عز وجل یقینا فرماتے ہیں، تو اللہ کے رسول جب کہیں کوئی حدیث اللہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے، تو حدیث قدسی ہوتی ہے، یہ حدیث قدسی ہے۔ کیا کہتا اللہ تعالیٰ، انا ثالث الشریکین، دو شیئر لینے والوں میں میں تیسرا ہوں، ایک کاروبار میں دو لوگ شریک ہیں، دونوں امانت داری سے کام کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہاں تیسرا ہے اور وہ برکت وہاں دیتا رہتا ہے، اللہ کی رحمت وہاں موجود رہتی ہے اور دونوں کی نفع میں خوب برکت ہوتی رہتی ہے۔ ما لم يخن احدهما صاحبه، جب تک ان میں سے ایک اپنے ساتھی کے ساتھ خیانت نہ کرے۔ لے لیا، نفع ہو گیا کتنا، 2,00,000 کا، اس میں 1,00,000 کنارے کر دیا، اس کو پتا 1,00,000 نفع ہوا ہے، تو یہ خیانت ہو گئی۔ تو جب تک خیانت نہ کرے، 2,00,000 ہوا اور پھر آدھا آدھا ہو جائے گا، پھر اور ہوا، پھر آدھا آدھا ہو جائے گا، اس طرح کرے تو اللہ تعالیٰ ثالث الشریکین ہے، برکت دیتے رہتے۔ وہ خیانت جب کرے گا تو یہ خانہ ہو، جب یہ خیانت کرے گا اپنے ساتھی کے ساتھ، خرجت من بینہما، خرجت من بینہما، تو میں بیچ میں سے نکل رہتا ہوں، میں نکل گیا، اب وہ جگہ خالی پایا، تو خالی جگہ شیطان کی، شیطان آ جاتا وہاں، اب وہ ان کو پٹی پڑھاتا رہتا ہے، ایسے کر لے، اتنا بچا لے۔ تو ورواہ ابو داود، امام ابو داود نے اس کو نقل کیا ہے، وزاد رزین، اور رزین نے زیادہ کیا ہے، وہ جا الشیطان، خالی جگہ پا کے شیطان آ جاتا ہے، تو اس کی برکت مف ہو جاتی ہے، مٹ جاتی ہے۔ وعنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، حضور سے نقل کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا، ادی الامانت، امانت ادا کر دیا کرو۔ کہاں ادا کر دیا کرے، جہاں سے لیا ہے، جس نے سپرد کیا ہے، الی من ائتمنک، اسی شخص کے حوالے کر دیا کرو جس نے تمہارے حوالے کیا ہے امانت، تم کو امانت دار سمجھا ہے۔ ولا تخن من خانک، اور خیانت نہ کرو اس شخص کے ساتھ جو تمہارے ساتھ خیانت کرے، اس نے خیانت کی تمہارے ساتھ، تو اس نے اپنے نام میں عمل میں خیانت لکھ لیا،
अब तुम खयानत करोगे तो उसके नाम अमल में थोड़ी लिखोगे, तुम भी अपना नाम अमल खराब करोगे। लिहाजा अपना अपना नाम अमल सही सही महफूज रखो। رواه الترمذي وابو داود والدارمي. وعن جابر قال حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے، کہتے ہیں اردت الخروج الى خیبر، کہہ رہے میں نے تیاری کر لی، سامان ومان سب رکھ لیا اور حضور سے مصافحہ ملانے آیا، یا اللہ کے رسول خیبر کا سفر کرنے کا ارادہ ہو رہا ہے، خیبر جا رہا ہوں. اردت الخروج الى خیبر، میں نے ارادہ کیا مدینے سے خیبر جانے کا. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم، تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت مآب میں آیا. فسلمت علیہ، تو میں نے آپ کو سلام کیا. وقلت، اور بتلایا انی اردت الخروج الى خیبر، میرا ارادہ ہو گیا ہے مدینے سے خیبر کے سفر کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا ٹھیک ہے، تو دیکھو ایک کام میرا بھی کر دینا. فقال، تو آپ نے فرمایا اذا اتیت وکیلی، میرا وکیل وہاں پہ ہے، میری طرف سے وکالت ہو رہی ہے، یہ باب باب الوکالہ سے یہ حدیث مربوط ہو جائے گی. فخذ منہ خمسۃ عشر وثقا، ایسا کرنا کہ میرے وکیل سے 15 وثق کھجوریں لے لینا. 15 وثق کھجوریں لے لینا، میرا وکیل کیسے پہچانو گے میرا وکیل، اور وہ کیسے تم کو پہچانے گا کہ تم وکیل ہو؟ تو کہہ رہے میں نے اس کو بتا رکھا ہے. کیا بتا رکھا ہے؟ بتا رکھا ہے کہ اس کا جو گلا ہے گلے پہ ایسے ہاتھ رکھ دیں تو وہ سمجھ جائے گا کہ حضور نے بھیجا، اور میں نے ان کو اس کو بتا رکھا ہے کہ جو گلے پہ ہاتھ رکھ دے گا وہ میرا وکیل ہوگا، وہ میری طرف سے آیا ہوگا. فَإِنِ ابْتَغَى مِنْكَ آیَةً، تو اگر وہ تم سے کوئی نشانی طلب کرے، وہ پہلے تم مانگو گے 15 وثق دے دو مجھ کو کھجور، میں حضور کا کیا ہوں وکیل ہوں، تو وہ کہے کہ کیا نشانی، تو انگوٹھی دکھاؤ، ٹوپی دکھاؤ، دستی دکھاؤ، یہ سب نہیں، کیا کرنا ان کے گلے پہ ایسے ہاتھ رکھ، تو وہ سمجھ جائے گا. فضا یدک علی ترقوتہ، تو اپنا ہاتھ تم رکھ دینا اس کے گلے پر، تو اس کے گلے پر جیسے حلق پہ جیسے ہی ہاتھ رکھ دو گے ترقوتن جمع تراقی، وہ سمجھ جائے گا کہ اللہ کے رسول نے مجھے یہ بتایا اور اللہ کے رسول نے ہی اس کو یہ بتایا ہوگا، ورنہ کوئی یہ جانتا نہیں. یہ جو ہے کیا ہے، پاسورڈ ہے، یہ پاسورڈ ان کو معلوم ہے. الفصل الثالث، تیسری فصل. عن صہیب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گزشتہ حدیث سے وکالت معلوم ہوئی کہ جائز ہے. حضرت صہیب رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 3 فیہن البرکت، 3 چیزیں ایسی ہیں جس میں برکت ہی برکت ہے. البرکت، البرکت الکثیرت، برکت ہی برکت ہے. البیع الى اجل، ایک مدت کے لیے بیع کرنا، ایک مدت کے لیے بیع کرنا، کہہ دینا کہ یہ سامان تم لے لو، پیسہ دے دینا، اگلے ہفتے دے دینا. تو یہ ہے الى اجل، کہ پیسے کی مہلت دے دیا، قیمت کی مہلت دے دیا، یہ لے لو چلے جائے چلے گا، لیکن پیسہ بعد میں دے دینا، لے لو تم. البیع الى اجل. والمقارزة، اور مقارزہ، یہ مقارزہ مزاربت کو کہتے ہیں، مزاربت کو کہتے ہیں. اپنا سامان دے دیا، یہ ایک گٹری کپڑا دے دیا، کہا اس کو بیچو، اب بیچو گے نفع کتنا آیا 2000، تو آدھا تم لے لینا، آدھا سامان ہمارا ہے، محنت تمہاری ہے، نفع میں دونوں شریک ہیں. یہ کیا ہے؟ مقارزہ، مقارزہ یعنی مزاربت. اخلاط البر بالشعیر، اور تیسری چیز فرمائی گیہوں کو ملانا جو میں، للبیتی گھر کے لیے، گھر میں کیا ہے گیہوں ہے، تھوڑا سا جو ملا دو تو برکت ہو جائے گی، یعنی گیہوں دیر میں ختم ہوگا، جو ملا لیا تھوڑا سا، تو تھوڑا سا اس ساتھ سادگی بھی آ جائے گی. موٹا جھوٹا دنیا میں کھانا ہے، اب دنیا سجر المومن و جنت الکافر، تو یہ گھر کے لیے ایسا کر سکتے ہو ملاوٹ، لیکن دیکھو بازار میں ایسا مت کرنا
क्यों? इसलिए कि तो मिलावट हो जाएगी कि थोड़ा थोड़ा जो भी मिला करके बेच रहे हो तो ये खयानत है। लालिल बई, बई के लिए मार्केटिंग, मार्केट में इस तरह न करना। रवाहु इब्न माजा, था इब्न माजा ने इसको नकल किया। अल-फसल अस-सालिथ की हदीस है, तो बुखारी मुस्लिम की हदीस नहीं रहेगी, कम दर्जे की हदीसें इसमें रहेंगी। वो अल-हकीम इब्न हिजाम, हजरत हकीम इब्न हिजाम رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعث معه بدینار، بھیجا اللہ کے رسول نے ان کے ساتھ ایک دینار، لیشتری لہ اضحیتا، اسی طرح سے یہ بھی واقعہ ہے، تاکہ آپ کے لیے خریدے وہ اس ایک دینار سے قربانی کا جانور، اضحیتا قربانی کا جانور، فاشترى तबशन बिदीनारिन، तो उन्होंने ख़रीदा एक मेढ़ा एक दीनार में, एक ही मेढ़ा ख़रीदा एक दीनार में। वो बाहु बिदीनारिन, और उसके बाद मार्केट में लिए खड़े रहे खड़े रहे खड़े रहे, लोग और कितने का है, चार का पांच का, कम करते करते दो दीनार में बेच दिए। वो बाहु बिदीनारिन, और दो दीनार में उसे बेच दिया। फरजा, तो वहां से दूसरी तरफ चले आए, और उसके बाद दूसरी तरफ आकर के फस्तरा उज़हियतन, तो एक कुर्बानी का जानवर खरीद लिया बी दीनारी एक दीनार में। फजा अबीहा वो बी दीनारी, तो अब हुजूर की खिदमत में आ गए वो उज़हिया लेकर के कुर्बानी का जानवर और एक दीनार पूरा सही सालिम। अल्लज़ी इस्तफ़ज़ला मिन अल-उख़्रा, जो दूसरे से कमाया था। فتصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دینار تو صدقہ کر دیا، بالدیناری وہ دینار تو صدقہ کر دیا، وفدع له، پھر ان کے لیے دعا دیا، ای مبارک له، کہ ان کو برکت ملے، برکت دی جائے، فی تجارت ہی، ان کے بزنس میں، ان کے کاروبار میں، جیسے وہاں دعا دیا تھا ایسے یہاں بھی دعا دیا، حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ۔ رواہ ترمذی و ابو داود، امام ترمذی اور امام ابو داود نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ بس اتنا رہنے دیتے ہیں، اس کے بعد باب الغصب والعاریہ شروع ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔